نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين Ameen, summa ameen. Hazrat Shoaib alayhi salam aur unki qaum ka kissa aur rudat. Hazrat Shoaib alayhi salam ka taluk bhi khandan-e-Ibrahim hi se milta hai. Inke walid ka naam kahin Zayun aur kahin میکیل جو ہے وہ آتا ہے اگر والد کا نسب دیکھا جائے تو زعیون بن انفا بن ثابت بن مدین اور خاص طور پہ حضرت شعیب علیہ السلام کی والدہ ان کا نسب حضرت ابراہیم علیہ السلام سے جڑتا ہے حضرت شعیب علیہ السلام کی والدہ حضرت لوط بن حاران بن تارے جو کون تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے بھی تھے حضرت لوط بن حاران بن تارے کی بیٹی تھی گویا اگر انڈائریکٹلی دیکھا جائے تو تعلق کیا بنتا ہے حضرت شعیب علیہ السلام حضرت لوط کے نواسے تھے اور حضرت ابراہیم کے ساتھ رشتہ حضرت ابراہیم کے بھتیجے کے نواسے تھے حضرت شعیب علیہ السلام اور یہی نبی ہیں حضرت شعیب علیہ السلام جو مدین کی قوم میں جب نبوت کے مقام پر سرفراز کیے گئے تھے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی نبوت سے پہلے انہی کے پاس تشریف لائے تھے حضرت شعیب علیہ السلام کے حوالے سے اگر ان کے مزاج کا معاملہ دیکھا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ بہت حاضر جواب بھی تھے بہت حق گو تھے حق کہنے میں بالکل نہیں جھجکتے تھے کلام میں بڑی فصاحت اور خطبات میں بڑی بلاغت تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روایات میں آتا ہے کہ حکایات الکلام میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کوٹ کیا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے ذاک خطیب الانبیاء کہ حضرت شعیب علیہ السلام انبیاء کے خطیب تھے ان کے مؤثر فصاحت اور بلاغت والے خطاب کی وجہ سے ان کو یہ لقب دیا گیا خطیب الانبیاء کا لقب دیا گیا اور ویسے اگر ہم دیکھیں تو حضرت شعیب علیہ السلام کے علاوہ قرآن میں جن انبیاء کا ذکر ہے ان کے علاوہ بینائی کی معذوری کے باوجود اور کسی قرآن کے مذکور نبی کو نبوت سے نہیں نوازا گیا جن انبیاء کا قرآن میں تذکرہ ملتا ہے ان میں سے کسی ایسے شخص کو نبوت سے نہیں نوازا گیا جو کہ بینائی کے عذر کے باوجود بنیادی طور پر نابینا تھے اور کوئی نبی نبوت سے نہیں نوازا گیا باوجود نابینا ہونے کے اور اس کی تفسیر میں سورہ ہود کی آیت نمبر 91 کو کچھ مفسرین کوٹ بھی کرتے ہیں کہ قوم نے کہا اِنَّا لَنَرَاكَ فِينَا ضَعِيفًا کہ اے شعیب ہم تجھے اپنے میں بڑا کمزور اور ضعیف دیکھتے ہیں اِنَّا لَنَرَاكَ فِينَا شُعَيْبًا فِينَا ضَعِيفًا سورہ ہود کی آیت نمبر 91 گویا یہ ضعف اور یہ کمزوری کچھ مفسرین کے نزدیک تو ان کی معاشی یا معاشرتی کمزوری تھی یعنی سوشلی یا اکنومکلی ویک تھے لیکن اکثر مفسرین کہتے ہیں کہ یہ صرف معاشی یا معاشرتی کمزوری نہیں یہ ان کی بینائی کی کمی بھی تھی جس کا تذکرہ اس آیت میں موجود ہے حضرت شعیب علیہ السلام کے ساتھ جن قوموں کو منسوب کیا گیا ہے قرآن میں اور ویسے ہمیں احادیث کے روح سے بھی پتا چلتا ہے اہل مدین اصحاب الایکہ والے اور اصحاب الراس
مدین والے اور ایکا والوں کا تذکرہ تو ان کے ساتھ قرآن میں ملتا ہے، لیکن اگر تاریخ کا حوالہ دیکھیں تو تاریخ ابن خلدوم میں اصحاب الراس کی طرف بھی حضرت شعیب ہی کو بھیجے جانے کا تذکرہ ہے. البتہ اصحاب الراس کا تذکرہ تو قرآن میں آیا ہے، لیکن ان کی طرف کس نبی کو بھیجا گیا ہے اس کا تذکرہ قرآن میں موجود نہیں ہے. مفسرین میں اس بات پر البتہ اختلاف ہے کہ مدین والے اور ایکا والے کیا یہ الگ الگ دو قومیں تھیں یا ایک ہی قوم کے دو الگ نام تھے، اس میں اختلاف ہے. اکثریت کی رائے ہے کہ یہ دو الگ قومیں تھیں. سورہ الاعراف میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اہل مدین کے حوالے سے فرمایا وَإِلَى مَدْيَنَا أَخَاهُمْ شُعَيْبًا کی طرف مدین کے ان کا بھائی شعیب، اور ایکا والوں کے حوالے سے تذکرہ آتا ہے اس قول لہم شعیبن کہ جب ان کے لیے شعیب علیہ السلام نے کہا. گویا ان دونوں آیات کو اگر ملا کے دیکھا جائے تو ایک بات تو یہ پتہ چل رہی ہے کہ دونوں قوموں کی طرف شعیب علیہ السلام ہی مخاطب ہے، دونوں کی طرف نبی حضرت شعیب علیہ السلام ہی ہے. اور دوسری بات ایک باریک سا فرق پتہ چل رہا ہے کہ مدین کی طرف تو اخاہم شعیبن ان کے بھائی شعیب، لیکن ایکا والوں کی طرف اس قول لہم شعیبن اخوہم یا اخاہم نہیں کہا گیا. گویا حضرت شعیب علیہ السلام بنیادی طور پر ان آیات سے یہ پتہ چلتا ہے کہ مدین میں سے تھے، ان کا بھائی کہا گیا ہے، لیکن ساتھ ہی ایکا والوں کو بھی یہی نبی مبعوث کیے گئے تھے اور ان کو بھی مخاطب کیا تھا. میں پھر دہرا رہی ہوں کہ بعض مفسرین کی رائے ہے کہ یہ ایک ہی قوم تھی اور ان کے نام الگ تھے، لیکن اگر ہم تاریخ کو دیکھیں اور تاریخ کی تحقیق کریں تو یہ بنیادی طور پر دو الگ الگ قومیں ہیں جن کا دور، جن کا وقت اور جن کے علاقے البتہ بالکل متصل اور جڑے ہوئے ہیں. اور صرف یہ نہیں کہ علاقے متصل اور جڑے ہوئے ہیں، یہ بنیادی طور پر ان کا تعلق بھی ایک ہی نسل سے ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل کی دو شاخیں ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ حضرت قطورہ کا بھی تذکرہ ملتا ہے. ان کے حوالے سے یہ بات واضح طور پر آیا نہیں کہ یہ ان کی بیوی تھیں یا ان کی کنیز تھیں. بہرکیف بیوی تھیں یا لونڈی یا کنیز تھیں، ان کے بطن سے دو بیٹوں کا تذکرہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے ملتا ہے، مدیان بن ابراہیم اور دوان بن ابراہیم. مدیان بن ابراہیم سے بنی مدیان اور دوان بن ابراہیم سے بنی دوان کی نسل چلتی ہے، اور یہیں سے یہ دونوں قومیں ہیں. تو گویا ایک بیٹے حضرت قطورہ کے بطن سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے مدیان بن ابراہیم، ان سے جو خاندان کی لڑی چلی وہ بنی مدیان ہے. انہی کو اہل مدین کہہ کر پکارا گیا ہے. یہ اہل مدین یا بنی مدیان جس خطے پر آباد ہوئے وہ شمالی حجاز سے لے کے فلسطین تک، ندرن حجاز سے لے کے فلسطین تک، اور پھر وہاں پہ جزیرہ نما سینا میں پھیلتا پھیلتا آخری حدود جو بحر قلزم کی اور خلیج فارس کی ہیں وہاں تک ان کی آبادی جو ہے وہ پھیلتی ہوئی نظر آتی ہے، اور یہ ان دونوں خلیج فارس اور بحر قلزم کے ساحلوں تک ان کی آبادی پھیلتی نظر آتی ہے. یہ کون ہے؟ یہ اصحاب مدین ہے، یہ قوم مدین ہے. اور اس قوم کا جو صدر مقام ہے اس کو بھی مدین ہی کہہ کر پکارا گیا ہے تاریخ کی کتب میں. دوسری قوم جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے دوان بن ابراہیم سے ہیں، ان سے نسل بنی دوان ہے. اگر ہم کچھ ہسٹری کی کتب دیکھیں تو ان کو تاریخ میں ڈیڈنائٹس کے نام سے بھی جانا گیا ہے. یہ ڈیڈنائٹس بنیادی طور پر اصحاب الاکا ہے، اور یہ علاقہ عرب کا شمالی علاقے کے آبادکار ہوئے. ان کی آبادی میں شمالی عرب کے تیما، علا اور تبو کے علاقے تھے، اور یہی ایکا والوں کی بستیاں ہیں. اور ان کا صدر مقام ایکا تھا جو آج کا تبوک کا مقام ہے.
اب اگلا سوال یہ کہ دونوں قوموں کی طرف ایک نبی کیوں بھیجا گیا؟ اصل میں بات یہ ہے کہ دونوں قوموں کی طرف نبی ایک اس لیے بھیجا گیا تھا کہ ان کے اندر بہت سی چیزیں مشترک اور کامن تھیں. ان کے علاقے متصل تھے, بالکل اٹیچڈ ایڈجوائننگ, ساتھ ساتھ علاقے تھے ان کے. ان کی نسل ایک, گھرانوں کی لڑی ایک, خاندان ایک, نسب ایک, رنگ و نسل ایک, ذات ایک, برادری ایک, زبان ایک, جد و امجد آبا و اجداد ایک. اور پھر صرف یہی نہیں, ان کے جغرافیائی اور ان کے جو معاشرتی قرب تھا, جغرافیکل اور ان کے جو سوشل آپس میں تعلق تھا, اس کی وجہ سے ان کے رشتے بھی آپس میں, شادیاں اور نکاح بھی آپس میں بہت تھے. تو گویا یہ دونوں قومیں آپس میں رچی بسی گھلی ملی تھیں. ظاہرتاً تو دو قومیں تھیں لیکن آپس میں بہت گہرے تعلقات اور گہرے رابطے تھے, اور رچی بسی گھلی ملی قومیں تھیں. ایک ہی گناہ تھے, ایک ہی طریقے تھے, ایک ہی باتوں کے خوگر تھے. ان قوموں کے حالات اور معاملات کیسے تھے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو کن کن نعمتوں سے نوازا تھا؟ بڑی فراخی, مالی فراخی تھی, اور ویسے بڑی متمدن اور خوشحال قوم تھی. سب سے بڑا انعام جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس قوم پر کیا تھا کہ ان کو تجارت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے, قریش مکہ کی طرح تجارت میں اللہ نے بڑی بڑھوتی دی تھی. تجارت کا علم اور نو ہاؤ بھی دیا تھا. تجارت ایک پیشہ ہے, اس کا سکل, اس کو نو ہاؤ, اس کی ٹیکٹکس بھی ان کے پاس تھی. اور سب سے بڑی بات ہے کہ اس قوم کو ان کے تجارتی بڑھوتی کے لیے علاقہ جو تھا نا, وہ بڑا بہترین تھا. اپنی جیو پولیٹیکل لوکیشن کی وجہ سے یہ تجارت میں بڑی ترقی کر گئے. ان کی تجارت کی اس اتنی زبردست ترقی کی وجہ ان کی جغرافیائی لوکیشن تھی. قرآن نے بھی اللہ نے اس میں تذکرہ فرمایا, وَإِنَّهُمَا لِبِ اِمَامٍ مُبِينٍ, وَإِنَّهُمَا, کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ دونوں لِبِ اِمَامٍ مُبِينٍ, واضح شاہراہوں کے اوپر تھی, بڑی بڑی شاہراہوں کے اوپر یہ دونوں بستیاں قائم تھی. اور یہ وہ دونوں شاہراہیں ہیں, اگر ہم دور قدیم کی شاہراہیں دیکھیں تو یہ بحر احمر سے کے کنارے پر, یہ یمن سے لے کے مکہ اور شام تک جانے والے علاقے, یہ ایک شاہراہ. اور دوسری شاہراہ کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو یہ دوسری شاہراہ جو ہے وہ عراق سے مصر کی طرف جاتی تھی. تو یہ دو شاہراہوں کے سنگم پر گویا دو بڑی بڑی تجارتی شاہراہیں, دو بڑے بڑے ٹریڈ روٹس کے سنگم پر, چوراہے پر بیٹھی تھی یہ قوم. ظاہر ہے جو قوم تجارتی شاہراہوں کے چوراہے پہ بیٹھی ہوگی, اس کی تجارت تو پھلے پھولے گی, اس کے لیے تجارت بہت آسان ہوگی. تو لہٰذا یہ سارے معاملات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو انعام کے طور پر دیے تھے. لیکن قوم کی غلط روی اور قوم کی سرکشی کیا تھی؟ کہ قوم بنیادی طور پر نشکری اور بدعمل تھی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو تجارت کے فروغ کے لیے سارے اسباب اور وسائل فراہم کیے تھے. اور وہی جو مطالبہ اللہ کا ایسے معاملات میں سورہ قریش میں اگر ہم دیکھیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ قریش کو بھی تو اللہ نے تجارت کے اسباب فراہم کیے تھے, تو اللہ نے مطالبہ کیا, ایلاف قریش ایلاف ہم رحلات الشتائی والصائف. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قریش کی الفت ڈالی تھی لوگوں کے دلوں میں, ان کا روب, ان کا دبدبا, ان کی ہیبت ڈالی تھی, ان کا دھاک بٹھا دی تھی. لوگ ان کے قافلوں کو ہاتھ نہیں لگاتے تھے قریش مکہ کے. اور پھر اللہ نے ان کو رحلت الشتائی والصائف, گرمی اور سردی کے سفر ان کو سکھا دیے تھے, آسان کر دیے تھے. تو اللہ نے یہ دو تجارت کی آسانیوں کے بعد قریش مکہ سے کیا مطالبہ کیا تھا؟ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَٰذَا الْبَيْتِ, فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَٰذَا الْبَيْتِ, اس رب, اس گھر کے رب کی اب عبادت کرو. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا اس قوم سے بھی یہ مطالبہ تھا کہ جب تمہیں تجارت کی بڑھوتی کے سارے مال, سارے وسباب, ساری چیزیں فراہم کر دی ہیں, تو تم بھی کیا کرو؟ اللہ کا شکر کرو, اللہ کے نظام کو تھامو, امن کرو. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ نعمتیں ان کو دی تھیں. تو یہ جو تجارت اور مال کی بڑھوتی اور قصب حلال کمانے کا ذریعہ, رزق حلال کمانے کے وسائل اسباب فراہم کیے تھے, شکر کا طریقہ کیا تھا؟ وہ جو اللہ قرآن میں فرماتے ہیں وَبْتَغُوا فَضْلًا مِنْ رَبِّكُمْ, اللہ کا فضل تلاش کرتے, رزق حلال تلاش کرتے. لیکن انہوں نے کیا کیا کہ رزق حلال تلاش کر کے اسی پر توکل اور قناعت کرنے کی بجائے, اسی کی برکت کی کوشش اور دعائیں کرنے کی بجائے, انہوں نے فتنہ فساد کرنا شروع کر دیا. ویسے آپ کو بتائیں کہ رزق حلال تلاش کرنے والے تاجر کا درجہ تو قیامت کے دن
صالحین انبیاء اور شہداء کے ساتھ ہوگا. لیکن انہوں نے نافرمانی کی, انہوں نے ناشکری کی, اور بنیادی طور پر ان کا مسئلہ بھی مال ہی کی محبت تھا. اِنَّهُ لَحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدِ وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمَّا, مال کی محبت یہ فتنہ بنتی نظر آتی ہے بار بار قوموں کے اندر. یہ مال کی محبت تھی جس کی وجہ سے یہ حریص ہو گئے تھے. حرص, حوث, لالچ اور تمہ کا شکار ہو گئے تھے. اور حدیث بتاتی ہے نا کہ حرص اور حوث ایمان کا کیسے نقصان اٹھاتی, کہ ایک بھوکا بھیڑیا بھی ایک بکریوں کے ریوڑ کو وہ نقصان نہیں پہنچاتا جتنا حرص اور حوث ایمان کو پہنچاتا ہے. تو یہ جو مال کی محبت کے قیدی تھے, یہ حرص اور حوث میں جب مبتلا ہوئے تو ایمان کا جنازہ اٹھ گیا, اور یہ بہت سے بڑے بڑے گناہوں کے مرتکب ہو گئے. سب سے پہلا گناہ یہ تجارتی شاہراہ پر ہونے کا غلط فائدہ اٹھاتے تھے, اور دوسری قوموں کے تجارتی قافلے جب یہاں سے گزرتے تھے تو بھاری خراج وصول کرتے تھے. ان کے پاس کوئی حق نہیں تھا اس کا, زمین اللہ کی ہے, اللہ کی زمین پر دوسرے تجارتی قافلوں سے بھاری خراج یا ٹیکس وصول کرنے کا ان کے پاس اختیار نہیں تھا. جسٹ بیکاز دے ہیپن ٹو بی ہیئر ایکسپلائٹ کرتے تھے, آنے جانے والوں کو روکتے تھے, اور ان پر روب اور دھبدبا ڈال کے ان سے خراج وصول کرتے تھے. متحرک جذبہ کیا ہے؟ مال کی محبت. دوسرا یہ کہ یہ بین الاقوامی تجارتی شاہراہوں پر بیٹھتے تھے اور یہ اس کے خود قابض ہونا چاہتے تھے. یہ چاہتے تھے کہ یہ جو انٹرنیشنل ٹریڈ روٹس ہیں نا, اس پر ہمارا قبضہ ہو جائے, ہماری اجارہ داری ہو جائے. آج بھی تو جھگڑے ٹریڈ روٹس پر اور ان تمام چیزوں ہی پر ہیں نا, سی روٹس اور ٹریڈ روٹس. یہ چاہتے تھے کہ ان بین الاقوامی تجارتی شاہراہوں پر ہمارا قبضہ ہو جائے, اور بس یہ خود قابض ہونے کے چکر میں ان تجارتی شاہراہوں پر لوٹ مار, رہزنیاں, ڈکیتیاں کرتے تھے. مقصد دو چاند ہوتا تھا, ایک تو اسے مال سمیٹتے تھے, اور دوسرا لوگوں کو دھمکا کے باقی تجارتی قافلوں کو وہاں سے بھگا کے اپنی منوپلی اور اپنا ٹوٹل کنٹرول اختیار کرنا چاہتے تھے. اللہ نے قرآن میں کہا ہے, وَلَتَقَدُوا بِكُلِّ سُرَاتٍ تُعَدُونَ, ہر رستے پر تم تو لوگوں کو ڈرانے کے لیے بیٹھے ہوئے ہو. تو لہٰذا یہ ان کا طریقہ تھا. پھر ان کا تیسرا گناہ کیا تھا؟ تجارتی خیانت. تجارتی خیانت, اور ان کی تجارتی خیانت وہی تھی جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو قرآن میں سورہ متوففین میں بتا دی, وَيْلُ لِلْمُطَوَّفِينَ, ہلاکت ہے, تباہی ہے, بربادی ہے ناپ تول میں ڈنڈی مارنے والوں کے لیے, جو دیتے ہوئے تو تھوڑا دیتے ہیں, لیتے ہوئے پورا لیتے ہیں. یہ متوففین تھے, یہ ناپ اور تول میں کمی کرتے تھے. گویا یہ تجارتی خیانت بھی پیچھے متحرک جذبہ کیا تھا؟ مال کی محبت, تقاصر کا شوق. چوتھا, ان تمام زدائل کے ساتھ شرک, شرک اور بت پرستی کے بھی عادی تھے. اور پھر پانچواں اور ایک بہت بڑا کبھی عمل, وہ یہ تھا کہ جب حضرت شعیب علیہ السلام ان کو روکتے تھے, ان کو منع کرتے تھے, واز و نصیحت کرتے تھے, تو ضد اور ڈھٹائی سے, پورے تکبر سے اپنے غلط رویے پر جمے رہتے تھے, بلکہ قوم کو بھی حضرت شعیب علیہ السلام کے رویے پر نہ چلنے کی تاکید کرتے تھے. کہتے تھے کہ اچھا بھلا تمہارا کاروبار چل رہا ہے, اچھا بھلا تم مال کما رہے ہو, اگر تم شعیب علیہ السلام کی باتوں کے پیچھے چلو گے تو تمہارا کاروبار, تمہارا دھندا مندا پڑ جائے گا. نہ خود مانتے تھے, اور راستے میں ٹیڑھ کر کے لوگوں کو بھی اللہ کی تعلیمات پر چلنے سے روکتے تھے. حضرت شعیب علیہ السلام نے دعوت جاری رکھی تو ان کو ڈراتے تھے, ان کو دھمکاتے تھے, اور پھر آخر میں تو سورہ ہود کی آیت نمبر 91 آج ہم پڑھیں گے, وَلَوْ رَحْتَكَ لَرَجَمْنَاكَ, کہ ہے شعیب اگر ہمیں تیری برادری والوں کا ڈرنا ہوتا نا, تم تجھے کبھی سے رجم کر چکے ہوتے, تجھے سنسار کر چکے ہوتے. تو گویا نبی, اللہ کی تعلیمات کا انکار, ضد, ڈھٹائی اور تکبر سے پچھنے رویے پر جمنا, غلط روی پر جمنا, اطیع اللہ اور اطیع رسول سے سرکشی, یہ سارے جذبات متحرک اور وجہ بنے عذاب الہی کا. عذاب کیسے آیا؟ اہل مدین پر تو رجفہ, زلزلے کا تذکرہ آتا ہے,
زلزلوں اور ہولناک دھماکوں کا تذکرہ آتا ہے. اور یہ سب کیا ہے؟ آتش فشاں ہیں. آتش فشاں کے پھٹنے سے دھماکہ اور آتش فشاں کے مد و جزر سے زلزلہ. تو یہ تو اہل مدین پر رجفہ کا عذاب قرآن میں مذکور ہے. اصحاب الاقہ پر سورہ شعراء کی آیت نمبر 189 میں تذکرہ آتا ہے ذلہ. ایک سائبان سا تھا، ایک بادل سا تھا، ایک چھتری سی تھی جو ان پر چھائی رہتی تھی. اصل میں اس قوم نے، اکا والوں نے آسمان سے عذاب کا مطالبہ کیا تھا. انہوں نے خود کہا تھا کہ جا تو لے آ ہم پر عذاب آسمان سے اگر تو اپنے وعدے میں سچا ہے. تو لہٰذا ان پر ایک چھتری سی بادل، ایک چھتری نما بادل ان پر چھایا رہتا تھا. اور اس آیت کی تفسیر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ ایسے فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے اس قوم، اس بستی پر گرمی، حرارت اور تمازت جو ہے وہ چھا گئی، یعنی بہت شدید گرمی آ گئی. جیسے ہوتا ہے نا، حبس ہو جاتا ہے اور بہت شدید گرمی ہوتی ہے، تو اللہ کے حکم سے گرمی کی تمازت اتنی بڑھ گئی کہ لوگوں کا دم گھٹنے لگا اور لوگ اپنے گھروں سے نکل کر باہر گھبرا کر باہر نکل آئے. جب انہوں نے دور دیکھا تو کچھ میل دور ان کو آسمان پر ایک بدلی نظر آئی. ان میں سے کچھ آدمی جو ہیں وہ اس بدلی کے پاس چلے گئے، اور جب وہ بدلی کے نیچے گئے تو وہاں پر قدرے خونکی پائی، ذرا ٹھنڈک پائی، جس سے ان کو راحت ملا، سرور ملا. اب یہ جو کچھ لوگ اس بدلی کی تحقیق کرنے کے لیے وہاں گئے اور وہاں پہ خونکی پا کر پرسکون ہوئے، تو انہوں نے اپنی باقی قوم کو بھی وہیں بلا لیا. وہ قوم جو گھبرا کے گرمی کی تمازت سے اپنے گھروں سے باہر میدانوں میں نکلی تھی، یہ تحقیق کرنے والے 5-6 لوگوں نے جب بادل کے نیچے خنکی محسوس کی تو باقی قوم کو بھی وہیں بلا لیا. جب ساری قوم اس بادل کے نیچے جمع ہو گئی تو کیا ہوا؟ اللہ کے حکم سے اس بادل سے آگ برسی. وہ بادل جو عموماً باران رحمت کا پیغام لاتے ہیں، وہ عذاب الہی کا پیغام لے آئے. یہ اللہ کی طاقتیں ہیں. اللہ رحمت کے وسیلوں کو بس اوقات عذاب کا ذریعہ بنا دیتا ہے. کیا خیال ایسے نظر آتا ہے؟ کچھ لوگ، مال کی کثرت بھی کچھ لوگوں کے لیے کیا بن جاتی ہے؟ عذاب الہی بن جاتی ہے کہ نہیں؟ علم کی کثرت بس اوقات عذاب بن جاتی ہے. یاد رکھیے گا، کئی دفعہ رحمت کے ذریعے زحمت بن جاتے ہیں. انسان کا اپنا رویہ ہے. یہ باران رحمت برسنے والے بادلوں سے برسا تو صحیح، لیکن آگ برسی، اور وہ ساری بستی کے لوگ جو اپنے گھروں سے نکل کے اس بدلی کے نیچے جمع ہو گئے تھے، بادلوں نے آگ برسائی اور ساری کی ساری بستی جل کر راکھ ہو گئی. سارے کے سارے لوگ جل کے مر گئے، ان میں سے ایک بھی نہیں بچا. یہ ایکا والوں کی رداد. اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اصحاب الراس، یہ لوگ، یہ بھی کفر اور الہاد اور شرک کرتے تھے، اور ان کو بھی حضرت شعیب علیہ السلام نے متنبہ کیا، آگاہ کیا، خبردار کیا، یہ بھی نہیں سدھرے، اور یہ بھی عذاب الہی سے ہلاک اور برباد ہوئے. اصول کیا ہے؟ پہلا اصول، ان الشرک لظلم عظیم. شرک سب سے بڑا ظلم ہے، اور یہ وہ ظلم ہے کہ اس ظلم کا ارتکاب کرنے والے سے اللہ انتقام لیتا ہے. شرک کرنے والی بستیوں کی روداتیں ہم آج لگاتار پہلے سے دیکھ رہے ہیں، اور شرک کا انجام بھی بار بار قوموں کو بھگتتا ہوا میں اور آپ دیکھ رہے ہیں. تو گویا شرک کی کراہت محسوس ہوتی ہے یہاں سے. دوسری بات، والفتنۃ اشد من القتل. فتنہ قتل سے بھی زیادہ شدید ہے. یہ قوم کیا کر رہی تھی؟ اللہ نے نعمتیں دی تھیں، اللہ نے مال دیا تھا، خوشحالی دی تھی، تجارت میں بڑھوتی دی تھی، تجارت کے بہترین وسائل اور اسباب دیے تھے، لیکن سارے خدادات وسائل اور اسباب لے کر فتنہ فساد کر رہے تھے، رہزنیاں کرتے تھے، ڈکیتیاں کرتے تھے، لوٹ مار کرتے تھے، تاوان لیتے تھے، خراج لیتے تھے، اور تجارتی خیانتیں کرتے تھے. یہ زمین میں فتنہ فساد تھا. تو جب کوئی قوم اللہ کی نعمتیں پانے، سمیٹنے، وسائل اور اسباب سمیٹنے کے باوجود اللہ کی زمین، وہ زمین جس کے لیے اللہ نے فرمایا ان الارض للہ، وہ زمین جو اللہ کی ہے، قوم جب زمین پر بسنے والی قوم جب اللہ کے وسائل اور اسباب اور نعمتیں سمیٹنے کے باوجود اللہ کی زمین پر امن کے برخلاف بدامنی قائم کرتی ہے،
فتنہ فساد برپا کرتی ہے، عدل اور انصاف نہیں ظلم اور زیادتی کی اندھیر نگری مٹاتی ہے، تو یاد رکھیے گا وہ عذاب الہی کی مستحق قرار پاتی ہے۔ یہ سزا عبرت کا پیغام سناتی ہے ہر تجارتی خیانت کرنے والے کو۔ وہ تجارتی خیانت کرنے والا چاہے ایک فرد ہے، وہ تجارتی خیانت کرنے والا ایک گھرانہ ہے، ایک معاشرہ ہے، ایک قوم ہے، یہ داستان تجارتی خیانت کے مرتکبین کو ایک عبرت کا پیغام بتاتی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں فرمایا وَلَا تَعْقُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ، ایک دوسرے کے مال باطل طریقے سے نہ کھایا کرو، اور باطل طریقے سے مال کھانے کی فہرست میں تجارتی خیانتیں اور تجارتی خرد برد اول فہرست ہے۔ وہ تجارتی خیانت چاہے ناپ تول کی کمی ہے، وہ تجارتی خیانت چاہے ملاوٹ یا ایڈلٹریشن ہے، ذخیرہ اندوزی، بلیک مارکیٹنگ یا ہوڈنگ ہے، وہ تجارتی خیانت چاہے عیب دار مال چھپا کے بیچ دینا ہے، اور وہ خیانت چاہے جھوٹی قسم کھا کے مال بیچ دینا ہے، جس قسم کی بھی ہے، قرآن میں بھی وعید موجود ہے، احادیث میں بھی اس کی لعنت کے الفاظ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہاں اس کی ناپسندیدگی کے کثرت سے الفاظ موجود ہیں۔ تو جو قوم تجارتی معاملات میں خیانت کرے گی اور تجارتی معاملات کے اندر بےمانی، دھوکہ، فراڈ کرے گی، وہ بھی عذاب الہی سے دوچار کی جائے گی۔ ان کبائر، ان کبیرہ گناہوں کی مرتکب قومیں، ان کے لیے ان قوموں کی قصوں میں بہت بڑی نشانیاں ہیں۔ اور پھر جو قوم خیرخواہی سے واعظ و نصیحت کرنے والوں کی بھی مخالفت کرتی ہے، خیرخواہی، محبت اور خلوص کے ساتھ حق بات بتانے اور سمجھانے والوں کی مخالفت کرتی ہے، ان کی واعظ و نصیحت اور پند و نصیحت پر کان دھرنے کے بجائے ان کو دھمکاتی، ان کو ڈراتی، ان کو نکالنے کی دھمکیاں دیتی اور ان کے ساتھ سختیاں اور تلخیاں کرتی ہے، وہ قوم ضدی بھی عبرت کے عذاب سے دوچار کر دی جاتی ہے۔ اگر ہم ایک دفعہ پھر منحوس القوم اپنا محاسبہ کریں، رہزنیاں، ڈکیتیاں، لوٹ مار کب ہزار کرم ہے، تجارتی خیانتیں پورے بھرپور طریقے سے شد و مد سے جاری ہیں، شرک معاشرے کے اندر رائج ہے، دین کی تعلیم دینے والوں کی مخالفت بھی ہے، انکار بھی ہے، استہزاء بھی ہے، اور ان کے ساتھ سختیاں اور زد و خوب بھی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آج ہمیں اپنے حالات کو سمجھنے اور ان پر اصلاح اور استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، آمین ثم آمین۔